یونیورسٹی آف بنیر کے زیر اہتمام سوات کے نجی ہوٹل میں صوبے کی تاریخ کا پہلا دو روزہ انٹرنیشنل کانفرنس برائے الیکٹریکل کمیونیکیشن اور کمپیوٹرائز انجینئرنگ منعقد کیا گیا۔ اس کانفرنس کے حوالے سے میں تو یہ کہوں گا کہ یہ انتہائی اہمیت والا کانفرنس ہے اور پاکستان کی ضرورت بھی ہے۔ دنیا کو اگر ہم دیکھیں تو دنیا دو حصوں میں تقسیم ہے، ایک وہ ممالک جن کے پاس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہے جو کہ بہت زیادہ آگے جا چکے ہیں اور ان کے پاس وسائل بھی ہے، اور دوسرے ممالک وہ ہیں جن کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ ہم ان ممالک میں آتے ہیں جو جن کے پاس ٹیکنالوجی نہیں ہے۔ نوجوانوں کو اس قسم کے پلیٹ فارمز کی شدید ترین ضرورت ہے۔ پاکستان کا نوجوان صلاحیت سے بھرا ہوا ہے، اگر آپ اسے ایسے موقع نہیں دیں گے، پرووائڈ نہیں کریں گے تو آپ اپنا مستقبل خود خراب کر رہے ہیں۔ میری التجا ہے کہ اس قسم کے کانفرنسز ضرور ہونے چاہیے۔ خواتین کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ جتنا ہو سکے فیمیل پارٹیسپینٹ یہاں پہ آئیں، یہاں پہ کافی کمفرٹیبل انوائرمنٹ ہے، اور جیسا ہم لوگ سنتے ہیں کہ اس بات میں انوائرمنٹ جو ہے وہ کافی مطلب اتنا پیسفل نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کافی پیسفل انوائرمنٹ ہے اور فیمیلز کو زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے۔ دو روزہ کانفرنس میں 20 سے زائد غیر ملکی ماہرین اور اسکالرس کے علاوہ ملک بھر سے سینکڑوں طلباء و طالبات بھی شریک ہوئے۔ کانفرنس کا مقصد نوجوان سائنسدانوں، انجینئرز، ٹیکنالوجی ایکسپرٹس اور تعلیم یافتہ طبقہ کو ایک پلیٹ فارم مہیا کرنا تھا، تاکہ وہ عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق ایک دوسرے سے معلومات کا تبادلہ کر سکے۔ سلیمہ تر، دنیا نیوز۔